بذكر اللہ تطمئن القلوب. اللہ کو یاد کرو گے تو دلوں میں ٹھنڈک آئے گی, ورنہ ایسے ہی سلگتے رہو گے, سسکتے رہو گے, تڑپتے رہو گے. اللہ کو پاؤ گے تو سب کچھ پاؤ گے, اللہ کو کھو دیا تو سب کچھ کھو دیا, اللہ ملا تو سب کچھ ملا, اللہ نہ ملا تو کچھ نہ ملا.